बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे पैसे के ऊपर। पैसे को दो पर्सपेक्टिव के अंदर देखेंगे। पहला ये कि आज के दौर के अंदर पैसा क्या है और क्यों है, और सेकंड जो पर्सपेक्टिव हमें देखना है पैसे को लेकर वो ये कि पैसा क्या था और आज क्या हो चुका है। तो ये बात जहन के अंदर जो है ना वो अच्छे तरीके से बिठा लें कि पैसा कोई नया टॉपिक नहीं है। मैं अक्सर कहता हूँ कि मैं उन टॉपिक्स के ऊपर बात करता हूँ जो कि ज़िंदगी से फेड हो गए। पैसा फेड नहीं हुआ है। पैसा हर सदियों से, मतलब तमाम रिवायतों के अंदर पैसा एज अ टॉपिक, एज अ मजमून डिस्कस हुआ है, इस्तेमाल हुआ है। तो हमारे पास भी अंदर भी आया है। तो आप इस्लाम देख लें, आप इस्लाम से बाहर देख लें, किसी भी तहजीब के अंदर देख लें, पैसे का टॉपिक हमेशा से चलता हुआ आ रहा है। इसके ऊपर बहुत लोगों ने बात की है, बहुत लोगों ने लिखा है, बहुत लोगों ने लेक्चर्स दिए हैं। दुनिया के अंदर बहुत ठीक ठाक रिसर्च अवेलेबल है, लेकिन पैसा एक ऐसा मिसयूज टॉपिक है ना जिसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से मोल्ड कर दिया है, जो कि हमारे लिए ख़ासतौर पे बीइंग मुस्लिम्स बहुत ख़तरनाक साबित हो चुका है। कि आज के दौर के अंदर पैसा जो है वो सब कुछ बन गया है। यानी कि अगर आपके पास पैसा है तो आप इन्फ्लुएंस कर सकते हो, आप किसी की साइकोलॉजिकल हेल्थ को अच्छा और बुरा कर सकते हो। आपका मिजाज आपके पैसे के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी तरजीहात, आपके एहसासात, आपके ख़यालात, सब कुछ आज पैसा ड्रिवन कर रहा है। यानी कि अगर मेरे पास पैसा है तो मैं बहुत ज़बरदस्त आदमी हूँ, कामयाब आदमी हूँ। आज के दौर के अंदर रिस्पेक्टिव, अगेन किसी भी मज़हब की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे जेनरिक बात हो रही है। तमाम लोगों की, क्या मज़हब हो, क्या गैर मज़हब हो, कोई सा भी कलर हो, कोई सा भी मुल्क हो, तो पैसे ने आज इतनी पावर ले ली है अपने पास कि वो किसी को भी इन्फ्लुएंस कर सकता है, मेरी नफ्सियात को भी, मेरे मिजाज को भी, हर तरीके से के अंदर। ये प्रॉब्लम आज के दौर में, जब मैंने आपको बताया कि ये इतना फैल चुका है कि आज कोई भी इससे नहीं बचा हुआ, क्या मौलवी साहब, क्या नॉन मौलवी साहब। तो इसका मतलब मुझे ऐसा लगता है, हमारे साथ हैं कि ये सिविलाइज इशू बन गया है, ये तहजीबी मसला बन चुका है। तहजीबी मसले का मतलब कि हर एक बंदा इसका इम्पैक्टेड है। बहुत ही रेयर ऐसा कोई मिलेगा आपको जो इससे इम्पैक्टेड नहीं होगा, और वो भी नहीं मिलेगा, वो भी अल्लाह ने चाहा तो वो ढूंढने से मिलेगा आपको। लेकिन रेयर है ये चीज़ कि मिलेगा नहीं मिलेगा। लेकिन पहले प्रॉब्लम ये नहीं थी। पहले भी, जो मैंने आपको बताया कि पहले पैसा बहुत पुराना टॉपिक है, तो पहले ये कुछ लोगों में या कोई ग्रुप्स होते थे, कोई लीडर्स होते थे, तो प्रॉब्लम होती थी। मतलब कि हमारे साथ अक्सर पैसे के ऊपर एक सेमिनार थे तो उन्होंने बताया था कि पहले जो बादशाह वो अपने आप को फ़कीर कहलाना पसंद करते थे। मतलब दे नेवर इंसिस्टेड कि कभी उन्होंने बोला कि यार मैं बादशाह, मेरे पास पावर है। लेकिन बहरहाल आज के अंदर तो अगर कोई फ़कीर भी है तो वो अपने आप को अमीर दिखाने की कोशिश करता है। दिस इज़ द रियलिटी ऑफ द मनी नाउ। बहरहाल कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पैसे को लेकर मैं चाहता हूँ कि आप इस्लामिक साइकोलॉजी का चश्मा, पर्सपेक्टिव या तनाज़ुर या नज़रिया अभी अपनी आंखों पे लगाएं और फिर पैसे को देखना शुरू करें। इस्लामिक साइकोलॉजी के हिसाब से पैसा फितना है। अगेन फितने का वर्ड भी बहुत मिसयूज है। फितना इज़ नॉट समथिंग दैट वी नीड टू अवॉइड। फितना इज़ लाइक अ ट्रायल। आपका इम्तिहान, आप दुनिया के अंदर इम्तिहान लेने भेजें तो आपका इम्तिहान 10,000 चीज़ों से लिया जाएगा। उसमें से एक बड़ी चीज़ अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने बताई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो पैसा होगा। अब पैसे, माल फितना है, माल इम्तिहान है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला आपको पैसे दिए बगैर भी इम्तिहान लेगा। पैसा जब आपके पास होगा जब भी आपका इम्तिहान, और पैसा जब आपके पास से होकर चला जाएगा जब भी आपका इम्तिहान है। आपने देखना ये कि आप इन तीनों स्टेट्स के अंदर किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। दिस इज़ हाउ द माल इज़ फितना। और इसी चीज़ के बारे में हमें जो है वो देखनी है। इसी पर्सपेक्टिव का दूसरा पार्ट कि जब ऐसा होता है तो या नहीं होता या होकर चला जाता है, तो जो चीज़ जन्म लेती है नफसियाती तौर के ऊपर, जिसको मैं बीमारी कहता हूँ, वो है हसरत। तो हसरत कभी ऐसी ही होती है। मुझे हसरत क्या होती है, मैंने एक गाड़ी देखी जाती हुई और मुझे हसरत हुई कि ये गाड़ी मेरे पास होती। अगर मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं होती कहता, अगर मेरे पास पैसा है तो मैं बोलता यार ये गाड़ी मैं ले ही लूँगा, इर्रिस्पेक्टिव कि मेरी नीड है या नहीं है। और अगर मेरे पास पैसा होकर चला गया तो मैं पछताऊँगा। हसरत की तीसरी डायमेंशन कि यार ये काश मैं गाड़ी ले लेता। तो ये जो हसरत की नफसियाती बीमारी है, ये जो है पैसे ने जन्म देती है हमारे तहजीबी रिवायती अंदाज के अंदर। जदीद जिद्दत में इस चीज़ को कहते हैं कि आप पावर हैं, हम गोल्ड बने हैं, हम स्मार्ट गोल्ड बने हैं, इसको पॉजिटिव इम्पैक्ट दिया जाता है। लेकिन ओरिजिनली दिस इज़ समथिंग जो हमें साइकोलॉजिकल इफेक्ट कर रही है। दूसरा इशू पैसे को, तीसरा इशू पैसे की पर्सपेक्टिवनेस के साथ या नज़रिए को अगर हम बीच में रख के देखें तो हुब्बे माल बहुत बढ़ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि जितना हुब्बे माल आज है उतना हुब्बे माल पहले कभी भी नहीं था। हालांकि माल पहले भी था लोगों के पास, लेकिन माल की मोहब्बत अब बहुत बढ़ गई है, और इतनी बढ़ गई है कि उसने मेरी नीड्स की जो लेयर है ना, जो रोटी कपड़ा मकान, जो बेसिक ह्यूमन नीड्स, अगर आप वैसे हिसाब से भी देखें तो वो भी बहुत बढ़ गई है। अब नीड्स के अंदर आईफोन भी आ रहा है, अब नीड्स के अंदर एक अच्छी ब्रांडेड गाड़ी भी आ रही है, ब्रांडेड कपड़े भी आ रहे हैं। मतलब अगर किसी से मैं बोलूँ ना कि अगर आईफोन की ज़िंदगी गुजारो
تو ہماری ہی بیچ میں بہت ایسا بڑا طبقہ ہے جو نہیں گزار پائے گی زندگی، جو انٹرنیٹ کے بغیر زندگی نہیں گزار پائے گی. تو نیڈس کی ڈیفینیشن بھی جو ہے وہ مال کی محبت نے بڑھا دی ہے. چوتھا جو پرسپیکٹو ہیٹ ہوا ہے پیسے کو لے کے، وہ حق تلفی بہت ہو گئی ہے. پیسے کی محبت، مال کی حرص، مال کی حسرت کی وجہ سے ہم نے لوگوں کے حق کھانا شروع کر دیے. بھائی بہنوں کے حق کھا رہے ہیں، شوہر بیویوں کے حق کھا رہے ہیں، بیوی شوہر کے حق کھا رہی ہے. فائنینشیل پرسپیکٹو کے اندر بات کر رہا ہوں، میں کسی اور پرسپیکٹو میں نہیں جا رہا. تو ہم نے حق تلفی شروع کر دی ہے. تو اس کا بھی مطلب میں کوئی مولوی نہیں، مفتی نہیں، تو اس کو حق تلفی کا کیا گناہ ہے، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اس کی کیا سزا ہوگی، یو شوڈ ریڈ اباؤٹ دس، یا کسی سے پوچھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. لیکن یہ بیماری جنم لے رہی ہے ہماری آج کی دنیا کے اندر، آج کے مسلمانوں کے اندر، آج کے انسانوں کے اندر. حق تلفی سے ریلیونٹ ہے کہ وکٹم مائنڈ سیٹ، جس کے ساتھ ظلم ہوا وہ پھر اب وکٹم مائنڈ سیٹ بن گیا ہے، وہ احتجاج کر رہا ہے، اس جگہ سوشل میڈیا کر رہا ہے. پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، اگر کسی کے ساتھ ظلم ہو بھی گیا ہے اور اگر اس کے پاس پاور ہے تو وہ لے لیتا ہے، نہیں پاور تو وہ اللہ کے لیے معاف کر دیتا تھا. لیکن وکٹم مائنڈ سیٹ کا پوائنٹ ہو سکتا ہے تھوڑا مشکل سے سمجھنا، لیکن وکٹم مائنڈ سیٹ کی پیدائش مال کی محبت کی وجہ سے ہوئی. کیونکہ اگر میں مال کی محبت نکال دوں نا، اور اگر کسی نے میرا مال کھا لیا تو اٹس اوکے فائن، وہ تو میرے اندر مال کی محبت ہے، مجھے مال کے اوپر یقین ہے کہ یہ مال آ جائے گا تو میرے حالات اچھے ہو جائیں گے. جبھی میں وکٹم مائنڈ سیٹ کے اندر جاتا ہوں. میں یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں. جو نیکسٹ آئٹم پیسے نے نصیحت طور پر لایا وہ میری ترجیحات دلائی. میں نے آپ کو پہلے بتایا آج کے انسان کی ترجیحات جو ہے وہ پیسے کے اوپر بنیاد کرتی ہے. جیسے کہ اگر میں گاڑی لینا چاہوں کوئی سی اگین، تو میں یہ نہیں سوچتا کہ گاڑی میری نیڈس کے حساب سے ہے یا نہیں ہے، یا مجھے چلے اچھی لگ رہی ہے یا نہیں. میں صرف یہ بھی نہیں سوچتا، میں گاڑی پیسوں کی ویلیو کے حساب سے لیتا ہوں، کتنا پیسہ میرے پاس ہے، میرا جو بائنگ پیٹرن ہے. جبھی پاکستان کے اندر آلٹو جیسی گاڑی موسٹ سیلنگ گاڑی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیں پسند ہے، اگر وہ کسی کو پسند نہیں ہوگی، لیکن وہ موسٹ سیلنگ کیونکہ وہ بجٹڈ کار ہے، اس میں پیسوں میں وہی آتی ہے اور کوئی آتی نہیں ہے گاڑی. بٹ پرائورٹائزیشن جو ہے میری، یہ ترجیحات ہیں وہ پیسے نہیں لگیں گے. جو نیکسٹ آئٹم پیسے پرسپیکٹو کے اندر ہلا ہے وہ ہے اسراف. اگر میرے پاس پیسہ آ گیا تو میں اسراف سے رک نہیں رہا ہوں. اسراف کتنا بڑا گناہ ہے وہ میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ اگین پڑھیں. میں اسلامک ٹیکنیکل نالج کی طرف کمنٹ کرنے سے تھوڑا اوائڈ کرتا ہوں، لیکن اسراف ایک گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے. تو اس کے بارے میں پڑھیں. اسراف کرنے کی جو بیماری ہے وہ کیوں آئی؟ کیونکہ میرے پاس پیسہ ہے، کیونکہ میں خود بینی کی طرف جانا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ لوگ دیکھیں میں انفلوئنسر ہوں، میرے پاس پیسہ آ گیا، اللہ تعالیٰ نے پیسہ دے دیا. یہ کبھی بھی نہیں دیکھیں. مطلب آپ صحابوں میں دیکھیں، عبدالرحمٰن بن عوف دیکھیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھیں، وہاں پہ اسراف کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے، کوئی آپ کو سائنس نہیں ملے گی. آپ ایس کے بھی پرانے لوگوں کو دیکھیں وہاں پہ کوئی آپ کو جو ہے اسراف کی سائنس نہیں ملے گی. لیکن آج مال کی محبت ایسی کہ اسراف کرے بغیر مجھے ایسا لگتا ہے کہ رہا ہی نہیں جاتا. جو نیکسٹ آئٹم ہے وہ احساس برتری. آگے وہ بہت بڑھ گئی ہے. احساس برتری میں کرنے لگا ہوں کہ یار یہ میں اس سے کیسے بڑا ہو جاؤں، اس سے زیادہ کیسے پیسہ کما لوں. تو یہ پرابلم ہائی لائٹ ہوئی ہے، اسی چیز کو جنم دیا ہے تکبر کے اندر. تو تکبرانہ شخصیات جتنی آج ہیں اتنی پہلے نہیں تھیں، اکا دکا ہوتی تھیں، لیکن آج تو ہر کوئی بندہ تکبر بنا ہوا. اور اگین ریئلٹی از سم تھنگ ڈفرینٹ. سوشل میڈیا نے آپ کو چھوٹا بل کر دیا ہے. اصل میں مال وہ نہ ہو لیکن آپ تکبر بن جاتے ہیں کیونکہ آپ ایسا سوچتے ہیں کہ یار مال ہے میرے پاس. یہ غلط دنیا چل رہی ہے، بارے سے کبھی اور بات کریں گے. جو لاسٹ چیز پرسپیکٹو ہلی ہے، نظریے میں ہلی ہے پیسے کی محبت کی وجہ سے، وہ ہے شکر. شکر میں نے نوٹ کیا ہے کہ آپ کوئی بھی نہیں کرتا، میں بھی نہیں کرتا. آئی ناٹ سم تھنگ کہ میں بہت کوئی نہیں کرتا ہوں. شکر کی جو ایبلٹی ہے وہ ختم ہو گئی ہے کیونکہ ہماری حرص ہی ختم نہیں ہوئی. ہمیں 1 لاکھ کمانا ہے تو ہم شکر نہیں کریں، کیونکہ ہمیں 2 لاکھ روپے کمانا ہے، 10 لاکھ روپے کمانا ہے. 20 لاکھ والا بھی شکر ادا نہیں کر رہا ہے، 1 روپے والا بھی شکر ادا نہیں کر رہا ہے. تو یہ پیسے کی محبت کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ پرابلم یہ ریز ہوئی ہیں. نیکسٹ چیز آپ کے ذہن کے اندر سوال ہے کہ بھائی پیسہ چھوڑ دیں. نہیں، میں نے آپ کو پھر کہا کہ پیسہ ٹرائل ہے، آپ نہیں چھوڑ سکتے. یہ فتنہ مطلب یہ امتحان ہے، یو کین ناٹ اوائڈ دس. تو پیسہ اگر کمانا ہے تو اس کا سیدھا طریقہ صدیوں سے چلتا ہے، ایک ہی طریقہ ہے جس کو آپ کور کر کے آگے پیچھے کر کے کچھ بھی کریں. آپ کو کسی پرابلم کو سالو کرنا ہے. آپ نے کوئی پرابلم سالو کر دی، چاہے آپ ایز اے امپلائی کریں، ایز اے بزنس مین کریں، یا کوئی بھی آج کا نام اٹھا لیں، ایز اے اسٹارٹ اپ، ایز اے انٹرپرینر. آپ کو مسئلہ حل کرنا ہے کسی عوام کا. جتنا بڑا مسئلہ، جتنی خوبصورتی سے، جتنی جمال کے ساتھ آپ حل کریں گے اتنا زیادہ آپ کا پیسہ بنے گا. یہ دنیا کا رول ہے، اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے. اس کے اوپر آپ میک اپ ویک اپ کر کے کسٹمائز پرسنلائز کر کے بہت ساری ویڈیوز، بہت ساری کتابیں، بہت ساری پوری انڈسٹری کھڑی ہو گئی ہے. لیکن بیسک رول فاؤنڈیشن یہی ہے کہ آپ مسئلے کو حل کریں. جتنا بڑا مسئلہ ہوگا، جتنی خوبصورتی سے آپ اس کو حل کر پائیں گے اتنا زیادہ آپ پیسہ بنا پائیں گے. اب وہ بزنس ہو یا جاب ہو
یہ پیسہ کمانے کا ایک واحد طریقہ صدیوں سے چلتا آ رہا ہے اور آگے تک چلتا رہے گا۔ جانے سے پہلے ایک اعتراف، میں بھی کوئی بہت مال کی محبت سے پاک آدمی نہیں، میں بھی مال کی محبت کے اندر مبتلا ہوں۔ یہ اس زمانے کا یہ ہے کہ مال کی محبت سے بھرپور آدمی وہ مال کی محبت کے اوپر لیکچر دے رہا ہے اور آپ سن رہے ہیں، ویڈیوز بنا رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس میں میری کوتاہی ہے، میں بھی بہت گنہگار ہوں۔ میرا کام مجھے ایسا لگا کہ بنا دینا چاہیے تھا۔ میں سفر میں ہوں، جیسے میں نے اپنی پہلی ویڈیو کے اندر کہا تھا کہ میں سفر میں ہوں اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے، تو ابھی بھی میں اس حب مال کی بیماری کے اندر مبتلا ہوں۔ تو مجھے یہ نہ سمجھیے گا کہ میں بہت نیک ہوں، تو کہیں آپ نے مجھے دیکھ لیا مال کی محبت کے اندر مشغول تو آپ نے نعرے لگانے شروع کر دیے۔ خیال سے اتنا تھا کہ میں جو سیکھ رہا ہوں وہ شیئر کر دوں تاکہ آپ لوگوں کو بھی کچھ فائدہ ہو جائے اور مجھے بھی شیئر کرنے کا بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے۔ بہرحال امید ہے یہ ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہوں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔